आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमूना। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ ने मन की बात प्रोग्राम के 100 नशरिये पूरे होने के सिलसिले में आज नई दिल्ली में कौमी कॉन्क्लेव का इफ्तिताह किया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने स्वराष्ट्र तमिल संगमम की इख्तितामी तकरीब से खिताब किया और लोगों पर जोर दिया कि वो मुल्क के सकाफती विरसे पर फख्र करें और मुल्क की तामीर के लिए आगे बढ़ें। छठी एडवांटेज हेल्थ केयर इंडिया नई दिल्ली में शुरू हो रही है। पंजाब के साबिक वजीर आला और शिरोमणि अकाली दल के सरकर्दा रहनुमा प्रकाश सिंह बादल का इंतकाल हो गया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने चंडीगढ़ पहुंचकर आजहानी लीडर को खिराजे अकीदत पेश किया। और आईपीएल क्रिकेट में आज शाम बेंगलुरु में रॉयल चैलेंजर्स का मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स से होगा। अब खबरें तफसील से। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ ने आज नई दिल्ली में मन की बात एट 100 के मौजू पर कौमी कॉन्क्लेव का इफ्तिताह किया। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मन की बात से मुल्क की तहजीबी इक़दार की अक्कासी होती है। जनाब धनखड़ ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी के माहाना रेडियो प्रोग्राम को मुस्बत अंदाज़े फिक्र की एक रोशन मीनार से ताबीर किया जो मुल्क में हर शख्स के दिल पर अपना असर छोड़ती है। उन्होंने इस प्रोग्राम को गूनागूनियत के गुलदस्ते से ताबीर किया और कहा कि एक ऐसे वक्त के जब दिन रात सियासत हो रही हो, आकाशवाणी पर यह प्रोग्राम एक गैर सियासी प्रोग्राम है। नायब सदर ने कहा कि माहाना प्रोग्राम में मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बात होती रही है और ये तहजीबी इक़दार की अक्कासी करता है। जनाब धनखड़ ने प्रसार भारती के साबिक सीईओ एस वेम्पति की लिखी हुई किताब का भी इजरा किया जिसका मौजू है कलेक्टिव स्पिरिट कंक्रीट एक्शन। इस किताब में मन की बात के जरिए दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत के साथ वजीर आजम नरेंद्र मोदी की गुफ्तगू के कुछ दिलकश पहलू तहरीर किए गए हैं। उन्होंने एक और किताब माय डियर फेलो सिटीजन्स का भी इजरा किया। इत्तलात और नशरियात के वजीर अनुराग सिंह ठाकुर ने अपने खिताब में कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी अवाम के जज्बात को समझते हैं और उन्होंने मन की बात प्रोग्राम के जरिए शहरियों की हुसूलियाबियों को उजागर किया है। इत्तलात और नशरियात की वजारत के सेक्रेटरी अपूर्व चंद्र ने कहा कि मन की बात प्रोग्राम ऑल इंडिया रेडियो की तारीख में सबसे मकबूल प्रोग्राम बन गया है। उन्होंने कहा कि 23 करोड़ अफराद ने इस प्रोग्राम को मुसलसल सुना है या प्रोग्राम को बाज़ाब्ता तौर पर देखा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने लोगों पर जोर दिया है कि वो मुल्क के सकाफती विरसे पर फख्र करें और मुल्क की तामीर के लिए आगे बढ़ें। भारत को गूनागूनियत की सरजमीन करार देते हुए जनाब मोदी ने कहा कि ये गूनागूनियत ही है जो हमें एक मुल्क के तौर पर मजबूत बनाती है। वजीर आजम आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सोमनाथ में स्वराष्ट्र तमिल संगमम की इख्तितामी तकरीब से खिताब कर रहे थे। जनाब मोदी ने लोगों से कहा कि वो मुल्क की गूनागूनियत को समझें और इसके मुताबिक जिंदगी गुजारें। उन्होंने कहा कि अब जबकि मुल्क अमृतकाल की तरफ बढ़ रहा है, रास्ते में ऐसे कई चैलेंज आएंगे जो मुल्क के लोगों को बांटने की कोशिश करेंगे। वजीर आजम ने कहा कि वक्त का तकाजा है कि टकराव की जगह मेल मिलाप पर तवज्जो मरकूज की जाए। वजीर आजम ने कहा कि स्वराष्ट्र तमिल संगमम सिर्फ 2 खित्तों का संगम नहीं बल्कि 2 कदीम सकाफतों और तहजीबों के मुश्तरका विरसे और मुल्क के इत्तेहाद की अलामत है। गुजरात के वजीर आला भूपेंद्र पटेल, झारखंड के गवर्नर सीपी राधाकृष्णन, मरकजी वजीरों पुरुषोत्तम रूपाला, एल मुरुगन और मीनाक्षी लेखी ने सोमनाथ में इख्तितामी तकरीब में शिरकत की। एक भारत श्रेष्ठ भारत के मौजू के तहत तमिलनाडु और गुजरात के दरमियान सदियों पुराने ताल्लुकात का जश्न मनाने के लिए 10 रोजा सकाफती प्रोग्राम स्वराष्ट्र तमिल संगमम का एहतमाम किया गया। छठा एडवांटेज हेल्थ केयर इंडिया नई दिल्ली के प्रगति मैदान में आज से शुरू हो रहा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी इस 2 रोजा
تقریب کا ورچوئل وسیلے سے افتتاح کریں گے۔ نئی دلی میں کل صحت اور خاندانی بہبود کی وزارت کے ایڈیشنل سیکریٹری لو اگروال نے کہا کہ اس تقریب کا مقصد بھارت کو کم خرچ، کوالٹی اور عالمی درجے کے حفظان صحت و تندرستی سے متعلق خدمات فراہم کرنے والے نئے مرکز کے طور پر پیش کرنا ہے۔ امید ہے کہ اس تقریب میں 470 سے زیادہ غیر ملکی مندوبین شرکت کریں گے اور متعلقہ فریق 100 مفاہمت ناموں پر دستخط کریں گے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے گزشتہ 9 برس میں ملک کے بنیادی ڈھانچے میں ہوئی ترقی کی ستائش کی ہے اور اسے سبھی شعبوں کے لیے ایک بڑی تبدیلی کا حامل قرار دیا ہے۔ ان کا یہ بیان مرکزی وزیر نتن گڈکری کے ایک ٹویٹ کے جواب میں سامنے آیا ہے، جس میں جناب گڈکری نے 2014 سے 2023 کے درمیان قومی شاہراہوں کے نیٹ ورک میں 53,868 کلومیٹر سے زیادہ سڑکوں کو مربوط کیے جانے کا اعلان کیا تھا۔ جناب مودی نے مزید کہا کہ بہتر سڑک رابطے سے معیشت کے دیگر اہم شعبوں میں خاطر خواہ مضبوطی آئی ہے۔ کرناٹک میں بی جے پی، کانگریس اور جے ڈی ایس نے اپنی انتخابی سرگرمیاں تیز کر دی ہیں۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ اور مدھیہ پردیش کے وزیر اعلیٰ شیوراج سنگھ چوہان سمیت بی جے پی کے اعلیٰ رہنما اور کانگریس صدر ملکا ارجن کھڑگے ریاست میں ریلیوں سے خطاب کریں گے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل ورچوئل وسیلے سے بی جے پی کے 50 لاکھ ورکروں کے ساتھ بات چیت کے ایک پروگرام میں شرکت کریں گے۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ سلسلے وار عوامی میٹنگوں کے لیے کرناٹک کے 2 روزہ دورے پر ہیں۔ کانگریس کی جنرل سیکریٹری پرینکا گاندھی نے کل ریاست میں اپنی پہلی عوامی انتخابی ریلی سے خطاب کیا۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج چنڈی گڑھ پہنچ کر پنجاب کے سابق وزیر اعلیٰ اور شرومنی اکالی دل کے سرکردہ رہنما پرکاش سنگھ بادل کو خراج عقیدت پیش کیا۔ ان کا کل شام موہالی میں انتقال ہو گیا تھا اور وہ 95 سال کے تھے۔ پرکاش سنگھ بادل کا جسد خاکی شرومنی اکالی دل ہیڈ کوارٹرز میں رکھا گیا ہے۔ بعد میں اسے پنجاب میں ان کے آبائی گاؤں بادل لے جایا جائے گا۔ ان کی آخری رسوم کل سپہر ادا کی جائیں گی۔ جناب بادل 5 مرتبہ وزیر اعلیٰ کے عہدے پر فائز رہے۔ انہیں سانس لینے میں دشواری کی شکایت کے بعد اتوار کو ایک پرائیویٹ اسپتال کے انتہائی نگہداشت والے یونٹ میں داخل کرایا گیا تھا۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو اور وزیر اعظم نریندر مودی نے ان کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ عام آدمی پارٹی کی شیلی اوبرائے کو لگاتار دوسری مدت کے لیے دلی میونسپل کارپوریشن کے میئر منتخب کیا گیا ہے، جبکہ آل محمد اقبال ڈپٹی میئر ہوں گے۔ ان دونوں امیدواروں کو بلا مقابلہ منتخب کیا گیا ہے۔ اطلاعات و نشریات کی وزارت کے تحت پبلیکیشنز ڈویژن نئی دلی میں سوچنا بھون میں بچوں کی کتابوں کی 3 روزہ نمائش کا اہتمام کر رہا ہے، جس میں فروخت کے لیے بھی کتابیں رکھی گئی ہیں۔ یہ نمائش اس مہینے کی 28 تاریخ تک جاری رہے گی۔ اس کا مقصد بچوں میں کتابیں پڑھنے کا شوق پیدا کرنا اور ان کی ادبی تخلیقی صلاحیت کی حوصلہ افزائی کرنا ہے۔ اس نمائش کے دوران بچوں کے لیے مذاکروں اور مقابلوں کا اہتمام کیا جائے گا۔ آج پہلے دن 40 سے زیادہ بچوں نے نظمیں لکھنے کے مقابلے میں حصہ لیا، جس کی نظامت نامور مصنف اور داستان گو مدھو پنت نے انجام دی۔ بچوں نے تحریر کرنے کی اپنی تخلیقی صلاحیت اور جذبے کا پرزور انداز سے مظاہرہ کیا اور اس طرح یہ مقابلہ کافی کامیاب رہا۔ آئی پی ایل کرکٹ میں آج بنگلور کے چناسوامی اسٹیڈیم میں رائل چیلنجرز بنگلور کا مقابلہ کولکاتہ نائٹ رائڈرز سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ کل رات احمد آباد کے نریندر مودی اسٹیڈیم میں گجرات ٹائٹنز نے ممبئی انڈینز کو 55 رن سے شکست دی۔ دبئی بیڈمنٹن ایشیا چیمپئن شپ میں پی وی سندھو، کدامبی سری کانت، لکشیہ سین اور ایچ ایس پرنوئے آج پہلے راؤنڈ کے اپنے اپنے میچ کھیل رہے ہیں۔ خواتین سنگلز میں سندھو کا مقابلہ تائیوان کی وین چو سو سے ہوگا، جبکہ آکاشی کشیپ بھی آج انڈونیشیا کی آیو چایا دیوی کے خلاف پہلے راؤنڈ کا اپنا میچ کھیلیں گی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکر نے من کی بات پروگرام کے 100 نشریے پورے ہونے کے سلسلے میں آج نئی دلی میں قومی کانکلیو کا افتتاح کیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے سوراشٹر تمل سنگمم کی اختتامی تقریب سے خطاب کیا اور لوگوں پر زور دیا کہ وہ ملک کے ثقافتی ورثے پر فخر کریں اور ملک کی تعمیر کے لیے آگے بڑھیں۔ 30 ایڈوانٹیج ہیلتھ کیئر انڈیا نئی دلی میں شروع ہو رہی ہے۔ پنجاب کے سابق وزیر اعلیٰ اور شرومنی اکالی دل کے سرکردہ رہنما پرکاش سنگھ بادل کا انتقال ہو گیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے چنڈی گڑھ میں پہنچ کر آجہانی لیڈر کو خراج عقیدت پیش کیا۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئی۔